أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد والسابقون السابقون أولئك المقربون الصلاة صدقے سب دیا دلی حاجات پوری تدید نے بے اولادی دا آکھے انہیں دی جھولی آبا باقی سارے قوم پیارے مہربان بڑے سارا جانی پہچانی شخصیت جنرل سیکٹری پریس کلب چکوال دے یہ روزانہ اتنا رپورٹنگ واسطے موجود بھی ہونے اور بڑی اچھی خدمت کر دیں محمد خان عاقل صاحب صحافی ویسے بھی معاشرے دی ایک اک ہوتے ہیں اور معاشرے دے ایک رکن ہوتے ہیں صحافی جڑے کہ معاشرے سماجاں عوام دے مسائل پریشانیاں اجاگر کرتے ہیں ایسے لوگوں کو تو ویسے ہی دیر تک کسی عزت مند رہنا چاہیے دعا فرماؤ کریمن دا درے فطرس دے طبیباں دا درے بخشن ہر تکلیف تو معاف ہو جائے اجازت ہے میں پڑھنا شروع کر دینا انسانی صفات دو قسم نے ہر انسان وچ دو قسمی صفات ہیں ایک ہوندی صفات ممدوحہ اچھے صفات توجہ فرمائی جی میں سخاوت ہو گئی یہ اچھی صفات خوش اخلاقی ہو گئی بولو یہ اچھی صفات بزرگاں دا احترام کرنا اچھی صفات دوجن صفات غیر ممدوبہ یہ انسان کو زیب نہیں توجہ فرمائی سارے انسان دے ممدوحہ حسنہ محمودہ صفات جو ہی صفت ہے یعنی ہر معاشرے مذہب سماج قوم ایک پسندی دے کوئی مذہب دے شرط نہیں ہے وہ صفت یعنی بندے چھوئے وہ یعنی معاشرے مذہب دے ہوئے وہ دی عزت ہوتی ہے اس دا نام میں بہادری آمین شجاعت سولت بسالت اظہار جرت مضبوطی اعصاب یہ ایسی صفت ہے کہ کہیں چی ہوئے پسند نہیں اور معصوم فرمائے ہیں کہ اللہ بہادری پسند کرتا ہے چاہے وہ سانپ مارنے کی حد تک ہی کیوں نہ ہو تو تھک چکے ہو تو میں نہ سوچا میں تھوڑے لیے پڑھ گیا بہادری اللہ نو بولو معاشرہ نو اقوام نو سماجن نو پسند بہادری بہادری شجاعت نہ ہوئے لپی چوڑی تے میدان فتح کرن دی صرف سپی مارو جانا ہاں میں جو چھوٹی جیڑی بہادری ہے یہ بھی اللہ پسند کرے دے
ਹੁਣ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਸ਼ੈਦਾਈ ਲੋਕ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਮਿਰਾਸ ਅਤੇ ਵਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮਿਲੀ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਛੁੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲੋ ਅਤੇ ਨਤੀਜੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਪੈਂਦੇ ਹੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਸੱਪ ਮਾਰਨਾ ਬਹਾਦਰੀ ਹੈ, ਤਵਤ ਮੰਨਣਾ ਪੋਸੀ ਸੱਪ ਤੋਂ ਡਰਨਾ, ਕਰ ਵੀ ਬੁਸ ਦਿੱਲੀ ਹਾਈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦੇਖ ਕੇ ਜ਼ਮਾਨਾ
ان چار قواتا اے ہو بہو علی ہے آہ मैं कि मैं पता चले कि सारा ना मूड है अल्लाह बिस्मिल्लाह कियो भाई बोले ईमान आले अब्बास मोहम्मद अनफिया अली जैनुल आबिदीन और जनाबे और कोई यार अगर जनाबे मुस्लिम की बहादुरी सुनना चाहते हो तो फिर बोलना पड़ेगा امام حسین علیہ السلام دے وکیل دی ذات ستو دا صفات میں کوئی تفصیل نہیں کہ میں اختصارن اجمالن عقیل دی دستار سیادت دے وارث دا ایک جلوہ دکھاؤں چار ہستیاں نو بہادری دی وجہ تو ہاشمی خاندان وچ علی آقا عباس محمد الفیہ علی زین العابدین اور جناب بولنا جناب مسلم نے اپنی پوری حیات تجربہ دو جنگ لڑی یا بہادری کا مظاہرہ فرمایا سال دی عمر یعنی بھرپور جوانی ہے جن کا نام ہے جنگ صفین آئی تو آٹو میں نے سنن دا ارادہ کوئی نہیں پڑا بس ویسے مجلس دے احترام میں چاہتا گئے ہوئے بھی حاضری لگوان نہیں لیکن لگتے ہوئے صرف حاضری لگوان آئے گئے اے جنہ آدمی ملازم کئی دفتر میں دن نہ صرف حاضری لا کے بیٹھے رہنے شامل والا دن کا آئی لگ دے ہیں بے دفتر جنہاں لکھا مانا ہے بے حاضری جو گا شام دا شام چکے رکا تے پالس کے درمیان تو ہی فوج مقابل ہو گیا پینتری سال دی عمر امیر مسلم دی بھرپور جوانی ہے توجہ رکھا ہے بھائی جوانی دا آفتاب نصف نہار تے چمک رہی شجاعت دی وجہ تو زمان علی سرند سب اللہ حریف دی مقابل دی مخالف دی فوج قرآن دی قسم ہے جنہ جناب مسلم دیتا ہے مسلم دی تک ہی نہیں پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو کلے
ساتھی کول رل کے ہونے لگ رہے ہیں. پھر خدا دے پورے لشکر دفر بہتر کو دیکھنا شروع کیتے امیر مسلم پتا لگ گیا ہے شاہ دور تے نظر میں ٹھہری ہے جڑا میرے موڈے نال موڈ رلا کے برابر جنگ کرے. اس کا نام ہے مالک اشتر. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਮੌਜੂ ਪਸੰਦ ਹੈ ਫਿਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਬਾਤ ਤੁਸਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਾਰੀਖ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਗਹਿਰਾਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸੋਚਿਆ ਕਰੋ ਖੁਫੀਆ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਜਾਂ ਆਪ ਪਾਓ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਬੋਲੋ ਜਾਂ ਛੇ ਤੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਸਮਝ ਹੁਣ ਪੂਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨੇ ਮੁਸਲਿਮ ਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਕੋਈ ਰਾਸਤ ਹੈ میں اپنے بھائی کو بھیج رہا ہوں جو میرے چچا کا بیٹا ہے اور اس کو بھیج رہا ہوں جو میرے اہل بیت میں سے سکہ ترین ہے جلدی ہو سکتے تو پھر آ جاؤ اسے دوران جدید
کو اطلاع ملی، اس بشیر بن نعمان انصاری گورنر معذور کر کے بصرہ تک گورنر اتھو ٹور کے کوفے تک بڑھایا ابن زیاد، مسلم دی پایا تروڑا نچ لوگن گزار دی، اٹھ نو ذل حج دی آخری رات جی مسلم نماز پڑھائی پورے شہر گھروں دے دروازے پنچا، زندگی دی آخری رات امیر مسلم ایک کلیسے آل محمد دے گھر گزاری ہے جنہ نام توا خاتون، جنہ علی کو فشاہی کرنے ہیں یہ روزانہ برکہ پا کے آگیا علی دیا پاک دیا تو قرآن دی تفسیر پڑھا تے کہیں کہیں لے وکھری جنہ مولا علی دا گھر واپس آ گیا نا خاندان، کہیں کہیں لے وکھرے مسلح تے بھائی کہتے میری اللہ آل محمد دے میرے ہوتے بہن بے سانن کدھائی کوئی حاشمی شہزادہ میرا مہمان آ بڑھے گا، میں ہوں دے ہی ہو خدمت کر رہا تو علی دیا دیا میں کو دعا کرے گا، جو مسلم آخری زندگی آخری زندگی کی رات اسے تو دکھائی ایک لفظ چلو میں آتا چاہ مسلم دے حملے پڑھن تو پہلے کھانا دیتا کھانا دے کے مسلم دی اکھی بس پہنے تو سمجھے شاید مزاج مطابق نہیں حد بن کیا دے حضور پسند نہیں تب یہ جو آپ کو تیار کر دے رو کے فرمائیں دن تو نہیں 15 رمضان کو میں مکہ چکورا حسین دا وکیل بن کے میں خالی نہیں میرے نال دو پتری ہے یہ پورا عرصہ میں پتروں کو وکھر نہیں اپنے ہاں نال لا کے سمجھتا ہے منک ما یاد نہ ہوئے کیرل میں حالات دی تبدیلی دیتی ہے نا سات ذلحائی دی شام دو پتروں کو قاضی شرح دے حوالے کی تھی جو زمانہ دشمن ہے جڑے لے حالات بہتر ہوں میں نہ میرے پتروں کو مدینے پہنچا میں تھوڑے ماں نال تے بھینی نال مل کر فرمایا جتنا سفر میں رہا میں کلی روٹی کدے نہیں کھاتے اللہ جانے دوجا تریجا دیا پتروں تو جدائی ہے میں نے پتروں روٹا کھا دیا میں کھانا چنگا نہیں ساری رات عبادت تسبیح تلاوت کرتے قرآن چ گزری ہے صبح کے ٹائم میں مسلے پہ بیٹھے جو ابن زیاد کو مخبری ہو گئی ہے پہ مسلم تو نمی کنی آل محمد دے گھر رہے ہیں اس پہلا پہلا دستہ فوج دے گرفتاری واسطے بیٹھے مسلم گوڑا دیا ٹاپا دیا آواز محسوس کر کے سمجھ کے سلمان کہا دے تو تیرا بھلا ہو گئے تیرے تو کون خدمت کی تھی مگر میری زندگی مک گئی ہے ابن زیاد کی فوج میری گرفتاری واسطے گلی ہے جب میں تلواری نے میں گزر رہی دے دیوار نال متھا مار کے آتی ہے واہ غربا تھا مسلم آدھے غربا دوائن کیوں کی تھی رو کی آتی ہے ہکو ارمان ہے کاش اج میں مرد ہوں حسین دا رکل ہا وکیل لڑتا پہلا دستہ آئے حسین دے وکیل پھر نارکی ابن زیاد دوچھا دستہ بھیجے کلے حسین دے وکیل پھر نارکی تھے کوئی سمجھ آ رہی ہے یا کوئی نہ یہ لے تریچھا دستہ آئے نا بڑا تیار ہو کے لوگے دے خودم پا کے مسلح ہو کے لوگے دے لباس سچ ملبوس ہو جناب مسلم تلوار سنبھالی تے آسمان دو ڈٹھا من کر لو کی جڑی میں تو مسلم دا دوجا حملہ سنا منا چاہندا ہے جی کو فدی گلیاں ابن زیاد دی فوج نال بھری ہوئی ہیں پتہ کیا دل جناب میں من کر لو جی سرکار کہ انہاں دی روح اگے کی نہ قبض کرن اتے کہیں دی گردن تے گوڑا رکھ
ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਵਾਸ ਕਰ, ਮੇਰੀ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਦਰ ਕੋਲੋਂ ਕੂਫੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਦਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਉੜਸਨ, ਤੂੰ ਛੱਪ ਛੱਪ ਕੇ ਜਹੰਨਮ ਸਟੇਂਦਾ ਵਾ। ਮੇਰਾ ਅਮੀਰ ਹੁਸੈਨ, ਤੂੰ ਕੂਫੀਆਂ ਦਾ
چھت دیکھے نہ منو اس دا سر قلم کرو یہ کو پتہ لگے جو گورنر دی توہین دی قیمت کیا ہوندی ہے ان جڑے مکانی ہی وے بس مسلم دی گل مکی ہے جو دربار دے کونے چ ایک پردادار دی بڈی ہوئی کو کہے مسلم مجلس ہے
सकता तुहाडे शुक्रिया वास्ते तू इमाम दरवाजे ते गेट ते खड़े एक चौथा इमाम दूजा पंजवा इमाम मेरिया मावा धियां भेणा के दरवाजे ते मावा धियां खड़िया होंदियां کیوں کوئی خاص کر لے کہ لائن آ کے میں علی تو بدلہ کھیلنا ہے
हुसैन न वकील शहीद हो मुस्लिम का सर सदर दरवाजे ते खड़ा।